الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم۔ موزے سامعین اکرام، اللہ پاک نے اس دنیا میں ہدایت کے لیے، سیدھا راستہ دکھانے کے لیے اپنے پیغمبروں، اپنے نبیوں کو بھیجا، اور ان نبیوں کو جہاں معجزے عطا کیے وہاں ان کے اوپر آزمائشیں بھی بھیجیں، جیسے حضرت ایوب علیہ السلام کی بیماری اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا۔ اس طرح تمام نبیوں کے اوپر بے تحاشا آزمائشیں آئیں، مشکلات کا وقت آئے، لیکن انہوں نے اللہ پاک کی جو رسی ہے، جو اس کے اوپر یقین ہے، اس کو مضبوطی سے تھامے رکھا۔ تو آپ نے بھی کیا کرنا ہے، کوئی مصیبت آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے، تو اللہ پاک کی طرف رجوع کرنا ہے اور اس کے اوپر پختہ یقین رکھنا ہے، اس کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے، تاکہ اللہ پاک آپ کو ان پریشانیوں، ان غموں سے دور فرمائے۔ آج میں اسی طرح آپ کو ایک بہت ہی خاص دوا بتاؤں گا، جو حضرت یونس علیہ السلام کی دوا ہے، اس کا عمل ہے۔ اس عمل کی برکت سے کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی غم ہو، کوئی بھی دکھ ہو، وہ انشاءاللہ تعالیٰ لازمی پورا ہو جائے گا۔ ناظرین، عمل کی جانب جانے سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ناظرین، آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ اللہ پاک نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں رکھا، اور مچھلی کے پیٹ میں، اور وہ بھی سمندر کی گہرائی میں، ان تاریخوں میں میرے خیال سے اس سے بڑی آزمائش، مصیبت اور پریشانی نہیں ہو سکتی۔ تو اس پریشانی اور اس مصیبت سے جس دعا نے حضرت یونس علیہ السلام کو باہر نکالا، وہ دعا کیا تھی؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ناظرین، اس دعا کو جب حضرت یونس علیہ السلام نے پڑھا تو اللہ پاک نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے باہر نکال کر واپس خشکی پہ بھیج دیا۔ تو ناظرین، کوئی بھی مصیبت آ جائے، کوئی بھی پریشانی ہو جائے، آپ نے کیا کرنا ہے؟ دل لگا کر، پختہ یقین، پختہ یقین کے ساتھ پورا دن اس مصیبت پریشانی کو ذہن میں رکھیں اور پڑھتے رہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور ہو سکے تو سجدے میں جا کر پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ پاک کے سامنے گڑ گرا کر دعا کریں۔ کوئی بھی مصیبت ہے، کوئی پریشانی آ گئی ہے، کوئی بھی غم آ گیا ہے، کم از کم 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح لازمی پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ پاک کے حضور گر گرا کر دعا مانگیں کہ اے اللہ پاک، تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، تو قادر ہے، تو میری اس مصیبت اور پریشانی کو دور کر دے۔ اللہ پاک تو ہر چیز کا نظام چلانے والا ہے، اللہ پاک تو غفار ہے، اللہ پاک تو رحمان ہے، اللہ پاک تو رحیم ہے۔ اللہ پاک کو اس کے صفاتی ناموں سے پکارا کریں۔ اللہ پاک کو جب اس کے صفاتی ناموں سے پکارا جاتا ہے تو وہ آپ کی دعا لازمی سنے گا، اور جب بھی کوئی دعا مانگا کریں تو اس کے اول اور آخر ہو جائے گی، بے شک وہ قرض کی ادائیگی ہو یا اولاد نہ ہونے کی پریشانی ہو۔ آپ وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آپ کی کوئی پریشانی ہو، کوئی بوریت جو ہے وہ بہت مشکل ہوتی ہے، تو آپ وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا دن اس کا ورد کرتے رہیں، لا الہ الا، وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا دن، اور ان دعاؤں کی قبولیت جو ہے وہ بہت مشکل ہوتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اول اور آخر دعا پاک بھی لازمی پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا دن اس کا من الظالمین، آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، وہ انشاءاللہ تعالی دور ہو جائے گی، بے شک وہ قرض کی ادائیگی ہو یا اولاد نہ ہونے کی پریشانی ہو۔ آپ اس عمل کو کریں کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی پریشانی کے لیے، انشاءاللہ تعالی آپ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، وہ انشاءاللہ تعالی دور ہو جائے گی، بے شک وہ قرض کی ادائیگی ہو یا اولاد نہ ہونے کی پریشانی ہو۔ اب بس اس عمل کو کریں کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی پریشانی کے لیے، انشاءاللہ تعالی آپ کی وہ پریشانی، مصیبت دور ہو جائے گی۔ تو آج کا عمل اتنا ہی ہے، اس عمل کو کی قبولیت جو ہے وہ بہت مشکل ہوتی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اول اور آخر درود پاک بھی لازمی، قبولیت جو ہے وہ بہت مشکل ہوتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اول اور آخر درود پاک بھی لازمی پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کے ساتھ ساتھ
آپ پورا دن اس کا ورد کرتے رہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، وہ انشاءاللہ قبولیت جو ہے وہ بہت مشکل ہوتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اول اور آخر درود پاک بھی لانی پڑنا ہے، اور اس وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا دن اس کا ورد کرتے رہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، وہ انشاءاللہ دور ہو جائے گی، بے شک وہ قرض کی ادائیگی ہو یا اولاد نہ ہونے کی پریشانی ہو۔ آپ بس اس عمل کو کریں، کسی بھی مقام لا الہ الا انت سبحانک ورد کرتے رہیں، لا الہ الا انت ناموں سے پکارا کریں۔ اللہ پاک کو جب اس کے ساتھی ناموں سے پکارا جاتا ہے تو وہ آپ کی دعا، اور اس وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا دن اس کا ورد کرتے رہیں، لا الہ الا کیا کرنا ہے، اول اور آخر درود پاک بھی لانی پڑنا ہے، اور اس وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ پورا دن اس کا ورد کرتے رہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، وہ انشاءاللہ تعالیٰ دور ہو جائے گی، بے شک وہ قرض کی ادائیگی ہو یا اولاد نہ ہونے کی پریشانی ہو۔ آپ بس اس عمل کو کریں، کسی بھی مقصد کے، کسی بھی پریشانی کے لیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی وہ پریشانی مصیبت دور ہو جائے گی۔ تو آج کا عمل اتنا ہی ہے، اس عمل کو کسی پریشانی اور مصیبت میں لازمی کیجیے گا۔ بہت شکریہ، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔